بسم اللہ الرحمن الرحیم، کل جمعرات کو دوپہر کو انشاءاللہ مظفرآباد سٹیڈیم میں میں ایک جلسے کے لیے آ رہا ہوں، پاکستان کی حقیقی آزادی کی تحریک، اس کے اندر لوگوں کو شامل کرنے آ رہا ہوں۔ میں امید رکھتا ہوں کہ آپ سب وہاں ہوں گے، حقیقی آزادی کی بھی بات کریں گے اور انشاءاللہ کشمیر کی آزادی کی بھی بات کریں گے۔ شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، کل جمعرات کو دوپہر کو انشاءاللہ مظفرآباد سٹیڈیم میں میں ایک جلسے کے لیے آ رہا ہوں، پاکستان کی حقیقی آزادی کی تحریک، اس کے اندر لوگوں کو شامل کرنے آ رہا ہوں۔ میں امید رکھتا ہوں کہ آپ سب وہاں ہوں گے، حقیقی آزادی کی بھی بات کریں گے اور انشاءاللہ کشمیر کی آزادی کی بھی بات کریں گے۔ شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، کل جمعرات کو دوپہر کو انشاءاللہ مظفرآباد سٹیڈیم میں میں ایک جلسے کے لیے آ رہا ہوں، پاکستان کی حقیقی آزادی کی تحریک، اس کے اندر لوگوں کو شامل کرنے آ رہا ہوں۔ میں امید رکھتا ہوں کہ آپ سب وہاں ہوں گے، حقیقی آزادی کی بھی بات کریں گے اور انشاءاللہ کشمیر کی آزادی کی بھی بات کریں گے۔ شکریہ۔